نصیر کی نصیر الگ سبحان اللہ سبحان اللہ میں آغاز لینا اپنا اپنا دل باقی تو میں اپنی شاعری تو پھر سنانی ہے جو میں پیر صاحب سے شروع کرنا کر کے وہ ہر حوالے نال اعلی تے اعلی بنا بچوں کا کھیل نہیں ہے راستے سارا بتاتے راستے صاف بتاتے کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں حضور لکھتے ہیں اگلا شعر سنیے ذرا ان کی آمد پیامی ہے سب آگے جو کرے ان کی آمد کی پیامی ہے سبا کے جھکلے پھول شاخوں کو ہلاتے کہ آپ آتے ہیں پھول شاخوں کو ہلا رہے ہیں پھول شاخوں کو آپ کو ہاتھ بھی نہیں ہلا سکے پھول شاخوں کو ہلاتے کہ آپ آ